जो लेटेस्ट सूरत हाल है, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का नोटिफिकेशन होना था, अभी तक नहीं हुआ। आर्मी चीफ का नोटिफिकेशन होना था, अभी तक नहीं हुआ। वाइस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का नोटिफिकेशन होना था, अभी तक नहीं हुआ। और कमांड एंड कंट्रोल स्ट्रेटेजिक फोर्सेस, हमारे जौहरी असासाजात, उनके जनरल का नोटिफिकेशन होना था, नहीं हुआ। तो ये तमाम नोटिफिकेशन नहीं हुए। हमने कल भी आपको इत्तला दी और आज सुबह भी जो हमने गुफ्तगू की, मैंने, इमरान रियाज ने और शहजाद अकबर साहब ने, हम सब ने, उसमें भी हमने मुख्तलिफ पहलुओं का जिक्र किया। इसलिए पिछले 2-3 व्लॉग जो है वो ज़रूर सुन लीजिएगा, क्योंकि एक तवातुर से हम एक खबर को लेकर चल रहे हैं। और उससे पहले भी हमने 3 महीने पहले आपको इन्फॉर्म कर दिया था, और वो भी नशिस्त इमरान रियाज, शहजाद अकबर साहब और मेरी तीनों की हुई थी। और उस तीनों की नशिस्त में हमने वाज़ेह तौर पर बता दिया था कि क्या क्या कानूनी सुकम मौजूद हैं, और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब की पहली अपॉइंटमेंट से लेके अब तक कितने मामला पेचीदा हैं। बहरहाल ये सब कुछ हो गया, और अब 27वीं गैर आइनी तरमीम का मामला जो है वो भी हो चुका है। और हमें उस दिन से पहले से हम ये जो खटक रहा था मामला, वो पहले से था कि क्या वजह है कि आप जो हैं वो तमाम के तमाम 27वीं गैर आइनी तरमीम का जो सिविल साइड है उस पर तो धड़ाधड़ अमल कर रहे हैं, लेकिन सिर्फ एक जो है अस्करी साइड, जो अस्करी साइड है, जो अस्करी तैनातियां हैं, उनके बारे में आप खामोश क्यों हैं? तो उसकी खामोशी की वजह सामने आ गई। और फिर उस वक्त मामला और खुल गया, जब उस वक्त मामला और खुल गया जब जनाब शहबाज शरीफ साहब ऐन वक्त पर बहरीन रवाना हो गए, और बहरीन से वो लंदन चले गए। लंदन का जो दौरा है उनका, ये निजी दौरा है, शेड्यूल दौरा नहीं था। और अगर आसिम मुनीर साहब को ज़रा भी शायबा होता कि शहबाज शरीफ साहब जो मेरे अर्दली की तरह ज़िंदगी गुजार रहे हैं वो ये हरकत करेंगे, तो वो कभी भी बहरीन जाने न देते, और जाते तो वो खुद साथ होते। तो बहरहाल शहबाज शरीफ साहब जो हैं, अब उनके पास मामला आ चुका है, और शहबाज शरीफ साहब के पीछे हैं नवाज शरीफ साहब। और नवाज शरीफ साहब ने कुछ दिन पहले जो उनकी रीलॉन्चिंग हुई, और रीलॉन्चिंग में उन्होंने जो पर्चियां लिख लिख कर बयान की, पर्ची पर लिख कर वो आए थे और वो लेके आए और पर्चियां पढ़कर सुनाई, तो उसमें बहुत सारी बातें थी। क्योंकि एक तरह मैं आपको बता दूं कि नवाज शरीफ साहब आराम से बैठे थे और हर चीज़ हासिल कर रहे थे। मरीम साहबा को आगे किया हुआ था, और वो पैम्परिंग कर रही थी। मरीम साहबा पैम्परिंग कर रही थी। कभी जनरल साहब को भाई कहती थी, कभी वो कहती थी बहुत सिपा सलार हैं, अजीम फतूहात हैं। वो पैम्पर कर रहे थे। इधर से शहबाज शरीफ साहब पैम्पर कर रहे थे जनरल आसिम मुनीर साहब को, और आसिम मुनीर साहब ये समझ रहे थे कि हाल सबका अच्छा है और ये तो मेरे बहुत ही ताबेदार किस्म के लोग हैं। लेकिन हकीकत में वो सिर्फ इनसे हासिल कर रहे थे, ताकत हासिल कर रहे थे, और इनसे अपने काम करवा रहे थे। 3 साल तक उन्होंने जनरल आसिम मुनीर साहब को निचोड़ा, और बिल्कुल ऐसे निचोड़ा जैसे लेमू निचोड़ते हैं। लेमू जो निचोड़ते हैं उस तरीके से उन्होंने निचोड़ा, और सिर्फ मशीन के जरिए नहीं, हाथों से भी निचोड़ा। निचोड़ के उन्हें बिल्कुल खाली कर दिया। और अब ये जनरल आसिम मुनीर साहब ये समझते रहे कि ये तो मेरी बहुत ही खानदान मेरी बहुत कदर करता है, और मैं इनको जो कहूँगा वही ये करते रहेंगे, और ये सब कुछ सिलसिला चलता रहा। तो लेकिन ज़ाहिर है वो नवाज शरीफ साहब ने, मैंने आपको पहले भी बताया था, इन जर्नैलों को समझ नहीं आती। ये जर्नैल बहुत ही परले दर्जे के एक जब इनको ओहदा मिल जाता है तो ये अहमकाना हद तक बेवकूफ़ हो जाते हैं। लिहाजा ये बेवकूफ़ बने, ये मजाक उड़ाते थे इमरान खान का। इमरान खान का मजाक उड़ाते थे, उन्हें ये बुद्धू समझते थे। वो इनकी इज्जत करता था, और जो उसके दिल में होता था,
جو دماغ میں ہوتا تھا وہی زبان پہ ہوتا تھا، اور وہ کوئی سازش نہیں کرتا تھا، سازشی قسم کا بندہ نہیں ہے وہ بالکل کھلی کتاب کی طرح، آپ کوئی بھی چلا جائے اس کا حامی چلا جائے، اس کا مخالف چلا جائے اور اس کو کوئی کیوں دینے کی کوشش کرے، اور وہ بالکل اسٹریٹ فارورڈ بندہ ہے۔ وہ ایم بی ایس سے ملے گا، وہ پریزیڈنٹ ٹرمپ سے ملے گا، وہ پیوٹن سے ملے گا، وہ مودی سے ملے گا، وہ نواز شریف سے ملے گا، وہ زرداری سے ملے گا، وہ ایون اپنے ملٹری سیکٹری سے ملے گا، اپنے سیکٹری سے ملے گا، ایک عام جرنلسٹ سے ملے گا، کوئی بھی جا کے اس سے بات کرے گا، کوئی ایم پی اے ایم این اے جا کے بات کرے گا، ان ساروں کے ساتھ وہ بالکل اسٹریٹ فارورڈ گفتگو کرے گا۔ یہ ہے عمران خان کی سب سے اچھی خوبی، وہ بالکل لگی لپٹی بغیر، یہ نہیں ہوگا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ سامنے ہے تو اس کے ساتھ کچھ اور گفتگو کرے، اور سامنے ایک رپورٹر بیٹھا ہے، ایک عام آدمی کرسی کال پہ چلا جاتا ہے وہ بیٹھا تو اس کے ساتھ کوئی اور بات کرے گا، وہ ایک ہی بات کرے گا۔ اور اسی لیے یہ جنرل باجوہ ہوں، جنرل آصف منیر ہوں، جنرل فیض ہوں، وہ جتنے بھی جرنیل ان کا آمنا سامنا، وہ سب کے ساتھ کھلی ڈلی بات کرتا تھا، یہ بدکتے تھے اس سے، اور یہ کہتے اچھا یہ تو ہماری بات ہی نہیں مان رہا، اور ہم یہ کہتے ہیں تو یہ بات ہی نہیں مان رہا، تو وہ ایکچوئل آپ کو بتا دیتا تھا کہ جناب یہ ہے، یہ نہیں ہے، آپ اس پہ سوچیں، آپ اس پہ نہ سوچیں، وہ یہ بات کرتا تھا، اور وہ عزت کرتا تھا آپ کی، اور انٹرنیشنل فورمز پہ آپ کا دفاع کرتا تھا، اور آپ کو جو گالیاں دیتے تھے، یہ سارا ٹولہ جو آپ کو گالیاں دیتا تھا، ان گالیوں کے جواب میں وہ خود آتا تھا آپ کا دفاع کرنے کے لیے۔ یہ جتنی بھی آپ نے پچھلے 4.25 سال سے جتنے جھوٹے مقدمات، غداری کے، بغاوت کے، دہشت گردی کے، پتہ نہیں کیا کیا ذلیل قسم کے مقدمات جن لوگوں کے خلاف، جن کارکنان کے خلاف، جن رہنماؤں کے خلاف آپ نے کیے اور ان کو جیل میں ڈالا ہوا ہے، اس چور ٹولے کے وجہ سے، اس سسلین مافیا کی وجہ سے، وہ ساروں کا دفاع کرتا تھا، لیکن آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تھی، اس لیے آپ نے کہا کہ نہیں، یہ نہیں، ہمیں تو منافقین چاہیے، وہ منافقین چاہیے جو آپ کی جڑیں کاٹیں، جو آپ سے سب کچھ وصول کریں اور سارا گند آپ کے چہرے پہ لگائیں، دامن آپ کا داغدار کریں اور اپنا اقتدار انجوائے کریں، اور اس کے بعد ہم موجیں کریں، ہم دولت بنائیں اور ساری کالک آپ کے منہ پہ مل دیں۔ وہ آپ ایسے لوگوں کو پسند کرتے تھے، اس لیے آپ نے ان تمام منافقین کو، ان تمام چوروں کے ٹولے کو، اس مافیا کو آپ نے اکٹھا کیا اور مسلط کر دیا قوم پر۔ وہ آپ نے قوم پر مسلط نہیں کیا، وہ آپ نے اپنے اوپر مسلط کیا، آپ نے اپنے اوپر مسلط کیا، آپ نے اپنے اداروں کو تباہ کیا۔ ان کی وجہ سے آپ نے سپریم کورٹ آف پاکستان جوڈیشری کا ایک نظام جو ہے وہ آپ نے برباد کر کے رکھ دیا، پوری کی پوری سپریم کورٹ کو کرش کر دیا، آپ نے میڈیا کو کرش کر دیا، ان چوروں اور ان چور ٹولے کی وجہ سے، ان مافیاز کی وجہ سے، اس سسلین مافیا اور گاڈ فادر کی وجہ سے آپ نے پورے کا پورا آزاد میڈیا کا آپ نے حشر نشر کر دیا، اور آپ نے کہا کہ ہمارے ماؤتھ پیس بنے، بلکہ ان کے ماؤتھ پیس بنے جو اس وقت آپ کو آنکھیں دکھا رہے ہیں، یہ آپ نے کیا۔ اور اس کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان، اچھے اچھے آنریبل ججز جو ہیں ان کو آپ نے زبردستی باہر دھکیل دیا، ان کو آپ نے نکالا، اور آپ کے کون سے، آپ کے طرفدار کون سے، کن لوگوں کو سپورٹ کیا؟ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو آپ نے چیف الیکشن کمشنر، اس کے 4 رتن، اور آپ نے ایسے ایسے ٹولے کو سپورٹ کیا کہ خدا کی پناہ۔ اسی لیے یہ آپ پہ جو یہ نحوستوں کے بادل ہیں، یہ آپ کے اعمال کی وجہ سے ہیں، یہ میری اور عمرانی یا کسی اور کی وجہ سے نہیں ہے، یہ آپ کے اعمال کی وجہ سے ہیں۔ آپ نے یہ سب کچھ کیا، اور آپ نے اداروں کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا، آپ نے ایک 52 سالہ ادارے کو، آپ نے اس کو ملیا میٹ کر دیا، اور یہ سب کچھ آپ سمجھتے رہے تھے کہ یہ آپ کو سرو کر رہے ہیں، آپ کو کہتے ہیں کہ سب کچھ جناب ہمارے سپہ سالار کر رہے ہیں، آپ خوش ہوتے تھے کہ ہو میرا تو بہت، انہوں نے ہر جگہ میری بلے بلے کرتے ہیں، نہیں، وہ آپ کی جڑیں کاٹ رہے تھے، وہ آپ کو استعمال کر رہے تھے، اور اس دن کا انتظار کر رہے تھے کہ جو یہ دن آئے گا تو ہم آپ کو بتائیں گے کہ یہ کون ہے۔ تو لہٰذا اب آپ، وہ کہتے ہیں کہ ہور چوپو، تو اب آپ ہور چوپیں،
کیونکہ آپ نے کیا کیا 3 سالوں میں؟ آپ نے ان 3 سالوں میں اس ایک خاندان کو پالنے کے لیے اپنے ادارے کو برباد کر دیا اور اپنے ادارے کے سبارڈینیٹ اداروں کو برباد کر دیا. آپ نے اپنے سینئرز کو جیلوں کی سلاخوں کے پیچھے کھڑا کیا اور تصاویر جاری کروائیں. آپ نے اپنے سینئرز کو اور آپ اپنے کولیگز کو بے شمار آپ نے کور کمانڈرز کو فارغ کر دیا اور ان کو گھر بھیج دیا، ان کو پابند سلاسل کر دیا. آپ نے ایک فسطائیت مسلط کی، برباد بدترین قسم کی فسطائیت ان کی وجہ سے، اس خاندان کی وجہ سے آپ نے یہ مسلط کی. اور آپ نے کور کمانڈر سے لے کے 3 سٹارز کو بھی معاف نہیں کیا، 2 سٹارز کو معاف نہیں کیا، 1 سٹارز کو معاف نہیں کیا، ان کی خواتین کو معاف نہیں کیا. وہ سب بیچارے زپ لگا کے بیٹھے ہیں منہ پہ، اس لیے کہ آپ کے پاس ان کا رزق ہے، کنٹرول ہے آپ کا رزق، ان کا رزق آپ کے پاس ہے. آپ کہتے ہیں میں کلب نہیں جانے دوں گا، آپ کہتے ہیں میں فلاں جگہ نہیں جانے دوں گا، بند کر دو ساری مراد، ختم کر دو، میں ہوں. تو یہ جو میں ہے یہ یہاں پہ آپ کو یہاں تک لے آیا ہے. یہ میں جو ہے، آپ نے پچھلے 3 سالوں میں اپنے آپ کو ذرا دیکھیں، اپنا محاسبہ کریں. اللہ تعالیٰ نے آپ کو سینے میں قرآن دیا، آپ اپنا محاسبہ کریں، سیلف اکاؤنٹیبلٹی کریں، کیونکہ اور تو کوئی کر نہیں سکتا. اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑا کریں، اور ہو سکے تو صبح کے وقت کھڑا کریں، اپنے دماغ کو خالی کر کے، ہر طرح کا بغض نکال کے، ہر طرح کا انتقام نکال کے، ہر طرح کا حسد نکال کے اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے آپ کو کھڑا کریں اور اپنا محاسبہ کریں اور سوچیں آپ نے پچھلے 3 سال ان لوگوں کی وجہ سے، اس مافیاز کی وجہ سے کیا کچھ ظلم نہیں کیا اور کیا کچھ نہیں کیا. یہ ذرا سوچئے گا، کیونکہ ابھی بھی اس وقت بھی سینکڑوں نہیں ہزاروں لوگ جیلوں میں ہیں، ہزاروں لوگ جیلوں میں ہیں. آپ نے ان کو لائسنس ٹو کل دیا کہ جو مرضی کریں، کر گزریں، میں آپ کے ساتھ ہوں. یہ سب کچھ ہوا. غلط خبروں پہ، جھوٹی خبروں پہ آپ سے بڑے بڑے آپریشن کروائے گئے، جھوٹی خبروں پہ آپ سے سیاسی انتقام آپ کے ذریعے لیا گیا. یہ سب کچھ ہوا. تو جناب اس وقت بھی صحافی جیلوں میں ہیں. سہراب برکت جیل میں پڑا ہے، آغا سرور جیل میں پڑا ہے، رائے غلام جیل میں پڑا ہے. یہ سارے ان کا قصور کیا ہے بیچاروں کا؟ یہ رپورٹنگ کرتے ہیں، اور یہ ایسا اتنا تگڑا نظام، اور اتنا تگڑا نظام کہ ان 3 معمولی کیڑے مکوڑے صحافیوں سے آپ لرز اٹھیں. یہ کیسی گڑیا رانی ہے اور یہ کیسا شاہی خاندان ہے کہ ان کی شان میں آپ کوئی لفظ نہیں بول سکتے. یہ کیسا شاہی خاندان ہے جناب کہ ایک لفظ نہیں بولنا ہے. اور پیچھے ہمارے بیٹھے ہیں بھائی مشتاق، وہ دھڑا دھڑ آرڈر پاس کرتے ہیں اور مانیٹرنگ کر رہے ہیں اس وقت تمام ٹیلی ویژن. 3 سال انہوں نے اسی کام پہ لگا دیا کہ ہو گڑیا رانی کے خلاف کوئی خبر نہیں چلنی چاہیے، گڑیا رانی کا کوئی ایونٹ مس نہیں ہونا چاہیے، گڑیا رانی کو یہ نہیں ہونا چاہیے. آپ یہ کرتے رہیں. یہ ہے بھائی مشتاق کا کام. 3 سال بھائی مشتاق نے بھی نوکری کر لی اور بھائی مشتاق بھی یہی کام کرتے رہے، گڑیا رانی اور گڑیا رانی اور گڑیا رانی. تو گڑیا رانی کو اب آپ، یہ سب کچھ ہوتا رہا. اس کے بعد ہمارے ڈی جی آئی ایس پی آر ہیں، انہوں نے 3 سال فتنے کی گردان، ان کو ایک ہی تھا کہ جائیں اور جا کر فتنہ کی گردان پڑھیں. وہ سارا 3 سال انہوں نے فتنے کی گردان پڑھ کے گزار دی. یہ ان کا ڈی جی آئی ایس پی آر کیا ہے جی؟ وہ انٹر سروسز کے وہ ہیں ڈی جی ہیں. اور کیا کرتے ہیں جی؟ وہ یعنی کہ مسلح افواج کے، تمام مسلح افواج کے وہ ترجمان ہیں. اور تمام مسلح افواج کے ترجمان کیا کرتے ہیں؟ آج تک انہوں نے 3 سالوں میں آج تک ایک سیکورٹی پہ ایک بریفنگ نہیں دی، ایک بھی بریفنگ نہیں دی. 3 سالوں میں جو بریفنگ دی انہوں نے پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی دی، جو بریفنگ دی انہوں نے فتنہ فساد فلر، فتنہ فساد فلر، فتنہ فساد فلر. سوشل میڈیا کو شیطانی میڈیا، ڈیجیٹل دہشت گردی، ایسی ٹرمز آپ لے کے آئے، اور وہ 3 سال انہوں نے یہی کام کیے رکھا. اور اب وہ فون بند کر کے بیٹھے ہیں، اور اب اتنی ضرورت نہیں ہے، اتنی ہمت نہیں ہے کہ وہ فون کا جواب دے دیں کسی کو کہ جناب یہ سب کچھ ہو کیا رہا. یہ آپ کے ساتھ ہونا تھا اور یہ آپ اس کے مستحق ہیں. یہ جو کچھ ہو رہا ہے اس کے آپ مستحق ہیں، کیونکہ آپ نے اپنی آنکھیں بند کر دیں، کان بند کر دیے، عقلوں پہ آپ کے پردہ پڑ گیا.
हर चीज आपने बंद करके रख दी और आपने कहा सिर्फ एक आंख से मैं देखूंगा, और वो आंख जो जाती उमरा की तरफ देखती है। आपने जाती उमरा का जो तुर्रा इम्तियाज है, उसको तुर्रे को आपने सैल्यूट मारा। 3 साल तक आप उसको सैल्यूट मारते रहे, और आज आपके सामने है सिचुएशन। तो लिहाजा अब आप जी भुगतिए और देखते हैं कि क्या होता है। आज क्या हो रहा है अभी, क्योंकि इस वक्त सिचुएशन क्या है, आईनी सिचुएशन क्या है, आईनी सिचुएशन ये है, कानूनी सिचुएशन ये है कि जनाब आज इतना टाइम गुजर गया, नोटिफिकेशन करने से उन्होंने इनकार कर दिया है। शहबाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, फॉर्म 47 के आप ही ने दिया। जाली फॉर्म 47 आपने बहारें लुटा दी, और आखिरी ज़िमनी इलेक्शन में भी आपने इंतहा कर दी। ज़िमनी इलेक्शन भी आपने दे दिया, और जो जो वो हुक्म देते रहे आप उनके अहकामात की पैरवी करते रहे। ज़िमनी इलेक्शन भी उनको दे दिया, मखसूस नशिस्तें भी उनको दे दी, सब कुछ उनके हवाले कर दिया कि जनाब जाएं मौजे करें, 2/3 अक्सरियत भी ले लें, फिर आप सादा अक्सरियत भी ले लें, मैं पीपल्स पार्टी को भी संभाल लूंगा, मैं मौलाना को भी संभाल लूंगा, मैं MQM को भी, ये मैं सबको कर दूंगा, आप फिक्र ना करें, आप बस जाएं मौजें करें, इक्तदार एंजॉय करें। तो लिहाजा वो इक्तदार एंजॉय करने के लिए, और आज क्या हो रहा है, आज उन्होंने नोटिफिकेशन जारी करने से इनकार कर दिया। हम बता रहे थे, पहले दिन से बता रहे थे कि अक्टूबर, सितंबर, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर बहुत भारी होंगे, और उसके बाद हमने आपको बताया था नवंबर और दिसंबर के 10 दिन उससे भी भारी होंगे, और वही हो रहा है, और ये होगा, और ये होना चाहिए। मैं आपको बताऊं, मादर होना चाहिए, क्योंकि आपने बिल्कुल एक खानदान के गुलामी में सारा मुल्क दे दिया। एक ऐसा खानदान जिसे पाकिस्तान के अवाम रिजेक्ट कर चुके हैं, मुस्तरद कर चुके हैं। 8 फरवरी 2024 को मुस्तरद कर दिया, और उस खानदान के हवाले आपने उस खानदान की गुलामी कबूल कर ली। आपने कहा कि नौजुबिल्ला, आपने कहा कि जनाब मुझे तो आर्मी चीफ इन्होंने बनाया है, लिहाजा मैं इनका आर्मी चीफ हूं। आप चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से चीफ ऑफ आले शरीफ बन गए, सिपा सलारे शरीफान ये बन गए आप, और आपने यही कुछ किया, और यही सब कुछ होना था। हमारे पास वो खबरें आ रही थी, और इसमें तो कोई शक नहीं है। अब क्या हो रहा है, अब वो कहते हैं, अब मार्शल्लाह का वो है इख्तियारात नहीं है, नोटिफिकेशन। ख्वाजा आसिफ साहब बोले हैं फॉर्म 47 से आप उनको भी पाल रहे हैं, बड़े अरसे से पाल रहे हैं इमरान खान ख्वाजा आसिफ साहब को, और कभी आपने उस्मान डार का हक मारा, कभी आपने रेहाना इम्तियाज डार साहिबा का हक मारा, यानी एक बूढ़ी माँ के सर से दुपट्टा खींचा, उसके गिरेबान पे हाथ डाला, और पोते पोती और नवासे नवासियों के सामने उनको रुस्वा किया, उनके बाल नोचे गए रेहाना इम्तियाज डार साहिबा के, इस ख्वाजा आसिफ साहब की वजह से। सदाकत अब्बासी साहब के साथ क्या हुआ, अली नवाज के साथ क्या हुआ, उन बेचारों को, शरीफ लोग, पढ़े लिखे लोग, जो समझते थे कि आप बहुत ही पाकिस्तान को खुशनुमा देखना चाहते हैं, वो उनको आपने मार मार के क्या हशर किया। उस्मान डार के साथ आपने क्या किया, बेशुमार लोग हैं, आपने किया क्या। और इसी तरह सहाफ़ियों के साथ आपने क्या किया। आपने किसी सहाफ़ी को, ना किसी खातून को, ना किसी वो अनम शेख, उनको जेल भेज दिया। मुकद्दस फारूक अवान, उसके घर पे छापे मारे गए, और हमारे बेशुमार जर्नलिस्ट ऑफ एयर कर दिए गए, सिर्फ इसलिए कि गुड़िया रानी जो है, वो गुड़िया रानी की शान में कोई गुस्ताखी नहीं होनी चाहिए, और सिसलिन माफिया को कुछ नहीं होना चाहिए, गॉड फादर को कुछ नहीं होना चाहिए। तो लिहाजा जो जो इनकार करता गया, आपने उनको रगड़ा लगाते गए, और